अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं शाजिया खान। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात होगी पनामा केस के समाअत के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पनामा समाअत सिर्फ तस्दीक शुदा दस्तावेज को ही तस्लीम किया जा सकेगा। वजीर आजम को नाअहल करार देने का मामला अवामी मुफाद के मुकदमे में सुना जा सकता है। ये केस वजीर आजम की वजारत उज़्मा पर फाइज रहने को चैलेंज कर रहा है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात होगी चीफ जस्टिस का लाहौर गंगाराम अस्पताल में होने वाली बद इंतजामी पर नोटिस, सेहत के नाकिस निज़ाम की एक और मिसाल, सूबाई हुकूमत सिवाय बयानबाजी और उंगली हिलाने के क्या करती है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात होगी क्या भारत कश्मीरियों पर जुल्म और बर्बरियत से आज़ादी की तहरीक दबा सकेगा। हमारे बच्चे का हाथ खोला हो गया सर, मेरे बच्चे का हाथ। नाज़रीन, पूरी कौम उम्मीद लगाए बैठी है कि मुल्क की सबसे बड़ी अदालत जो है वो पनामा केस के हवाले से उम्मीदों पर पूरा उतरेगी और आज इसी तरह के कुछ रिमार्क्स हमें जजेस और वकील के दरमियान नजर आए। आज जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि ये मुकदमा पूरी कौम से मुतल्लिक है क्योंकि इसमें फरीक जो है वो वजीर आजम साहब है। साथ साथ अदालत ने कहा कि ये पनामा केस का मामला नहीं है बल्कि नाअहली का है। तो सवाल यहाँ ये उठता है कि आर्टिकल 184(3) का ये मुकदमा है तो क्या अदालत गैर तसल्ली बख्श दलाइल और नामुकम्मल दस्तावेजात की बुनियाद पर वजीर आजम को नाअहल करार दे सकती है। इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर फ़ारूक सलीम, अयाज अमीर। अस्सलाम वालेकुम। अयाज साहब, आज समाअत में हमने जजेस के रिमार्क्स रिगार्डिंग पीएम क्वालिफिकेशन देखे, क्या कहेंगे आप? हाँ, लेकिन वो देखे ना, इस ऐसे नहीं थे। उन्होंने ये कहा कि जस्टिस अजमत सईद ने कहा कि ये जो केस है ये जो एहलियत है या उनका फायज रहना है उनकी वजारत उज़्मा को चैलेंज करता है। और उसकी तशरीह करते हुए जस्टिस खोसा ने कहा कि अगर अवामी मुफाद में ये मसला आए तो फिर उनकी जो हम एहलियत है उसको भी हम देख सकते हैं। जिससे देखिए ना, 184(3) होता तो है कि कोई पब्लिक इम्पोर्टेंस की चीज़ हो और फंडामेंटल राइट्स के साथ ताल्लुक़ हो, तो फंडामेंटल राइट्स इससे ज़्यादा क्या है कि आपके हुक्मरान जो हैं वो दयानतदार हों और क्या कहते हैं किसी ऐसी चीज़ लामहदूद इख्तियारात। सुप्रीम कोर्ट के लामहदूद इख्तियारात हैं 184(3 नहीं, पर वो जो है फंडामेंटल राइट्स से ताल्लुक़ हो और पब्लिक इंटरेस्ट में। बिल्कुल ठीक। मतलब और चीज़ों को लेके वो ऐसे नहीं, इनका है वो एक तशरीह की बात है कि पब्लिक इंटरेस्ट में क्या। अब पब्लिक इंटरेस्ट में ये नहीं आता कि आपका जो सरबराह ममलिकत है वो दयानतदार है या नहीं है, किसी ऐसे जुर्म का मुर्तकिब तो नहीं है जो कि कानून के ख़िलाफ़ हो, उसके ओहदे की जो अज़मत है उसके ख़िलाफ़ हो। ये फंडामेंटल राइट्स की भी बात है, तो इसलिए ये केस जो है वो सुना जा रहा है। लेकिन इससे पता चलता है कि केस किस तरफ जा रहा है और जो आपको परेशानी लग रही है नून लीग की, उस परेशानी का सबब जो है आपको नज़र आ रहा है। मेरा ख्याल है कि जब जस्टिस जमाली ने ये केस, उनकी अदालत ने और बेंच ने ये केस लिया था, मेरा ख्याल है कि नून लीग के वो जहनों में तख़य्युल में ये नहीं था कि ये इतना ये फैल जाएगा। एक हमें दाद देनी चाहिए जस्टिस जमाली को कि उन्होंने इसको ठुड्डा मार के केस को सड़क के नीचे नहीं फेंक दिया। वो कैन को जैसे आप ठुड्डा मारते हैं कि हाँ समाअत बाद में होगी, उन्होंने समाअत ली, खुद वो चले गए। लेकिन चीफ जस्टिस साहब जो नए हैं उनके छोड़ गए और उन्होंने एक बेंच बनाया, आप वो नहीं थे। और जस्टिस खोसा ने जो फैसला किया कि रोज़ बरोज़ समाअत होगी। नून लीग की परेशानी ये रोज़ बरोज़ की समाअत की वजह से हो रही है और जहाँ जहाँ वो चीज़ें जा रही हैं, जो जो सवाल पूछे जा रहे हैं, क्योंकि उन सवालात के बारे में कोई खातिर खा जवाब नहीं है, तो जब आपके पास ऐसे नहीं है तो लामहला बात पहुंचती है वजीर आज़म की सेहत और उनकी नाअहली पे या अहलियत पे, वजीर आज़म की अहलियत पे जाते हैं। आज जो रिमार्क्स हैं ये बड़े ही मानी खेज हैं और इससे जो है कुछ नून लीग की परेशानी में कम होने के बजाय इजाफा ही होगा। तो ये जो केस जो है जिस तरीके से बनता जा रहा है, मेरा ख्याल है
جب یہ جسٹس جمالی نے کہا کہ ہم یہ کیس جو ہے اگلے چیف جسٹس پہ چھوڑتے ہیں تو بہت ساروں نے کہا کہ بس یہ مسئلہ گیا، ٹھنڈا ہو گیا، ختم ہو گیا، اس میں جان جو تھی وہ چلی گئی. لیکن ڈاکٹر صاحب اس میں جیسے جیسے ہیئرنگ سماعت ہو رہی ہے، اس کا جو جہاں پہ وہ جو صحیح نقطے ہیں اس کیس کے، جج صاحبان وہاں جو جا رہے ہیں، جس قسم کے سوالات پوچھے جا رہے ہیں، اس سے کل جو ہے مخدوم علی خان کے لیے اچھا دن نہیں تھا. آج بھی جو ہے جو سوالات پوچھے جا رہے ہیں. پھر آپ کو جو ہم نے کل بات کی تھی کہ رانا ثناءاللہ کیوں ایسی باتیں کر رہا ہے، یہ اس اگر تناظر میں آپ دیکھیں تو بالکل آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پریشانی کی ہوا آ کہاں سے رہی ہے، پریشانی لگ کہاں رہی ہے، اور اس کا اظہار جو ہے، جو پریشانی کے شکار ہیں ان کا اظہار کیسے اس چیز پہ ہو رہا ہے. ایاز صاحب، دو چیزیں جو آج ریمارکس کے دوران بڑی کلیئر کٹ کی گئیں. ایک تو انہوں نے جج صاحبان نے کہا کہ الیکشن کا معاملہ نہیں ہے، اہلیت کا یا نا اہلیت کا معاملہ ہے. دوسری چیز انہوں نے یہی کہی کہ آف شور کمپنی کا معاملہ نہیں ہے، یہ اثاثہ جات آف شور کمپنیز میں چھپانے کا معاملہ ہے. وہ آج جو اٹھایا گیا، انہوں نے کہا کہ 2 پی آئی اے کے جو ہوٹلز ہیں وہ بھی آف شور کمپنیز ہیں، اور وہ ریاست پاکستان نے بھی آف شور کمپنیز بنائی ہیں. اس کے جواب میں یہ کہا گیا کہ آف شور کمپنی بنانا کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے، لیکن اس میں اثاثہ جات چھپانا وہ غیر قانونی کام ہے. جو فوکس رہا ہے کل بھی آج بھی، ایک تو کمائی کا ذریعہ کیا ہے، اور دوسرا تھا تحائف کا تبادلہ. اب یہ تحائف کے تبادلے کے حوالے سے وہاں پہ ایاز صاحب انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی چارٹ واٹ بنا کے دیں کہ دکھائیں پیسہ آ کہاں سے رہا ہے، جا کہاں سے رہا ہے. تو میں نے جج صاحب کی وہ بات کو بڑا سیریسلی لے لیا اور میں چارٹ بنانے کی کوشش کرتا رہا، کہاں سے شروع ہو رہا ہے تحفہ، جا کہاں رہا ہے. تو معاملہ یہ شروع ہوتا ہے حسین نواز صاحب سے، جو 4 سال میں 52 کروڑ روپے کے تحفہ دیا انہوں نے اپنے والد صاحب کو، پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کو. تو شروع ہوتا ہے حسین نواز صاحب سے. 52 کروڑ کا تحفہ جاتا ہے والد صاحب کو، والد صاحب اس میں سے کچھ نکال کے دے دیتے ہیں اپنی بیٹی کو، مریم نواز صاحبہ کو. وہ اس کی خرید لیتی ہیں زرعی زمین. اب کہانی یہاں پہ ختم نہیں ہوتی، کیونکہ وہاں پہ سوال اٹھتا ہے کہ حسین نواز صاحب کے پاس پیسے کہاں سے آئے. اس کا جواب اگر آپ چارٹ جب بنا رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ان کے دادا نے، ایک قطری شہزادہ ہے، اس کے دادا کے ساتھ کاروبار کیا تھا، اور وہاں سے یہ کام شروع ہوا تھا، وہاں سے یہ تحفہ پھر ملا تھا، وہاں سے تحفہ نواز شریف صاحب کے پاس گیا، پھر وہاں سے مریم نواز صاحبہ کے پاس آیا. اب ایک عجیب معاملہ یہ ہوا کہ مریم نواز صاحبہ نے جو زمین خریدی اس میں پتہ نہیں کیا اگایا گیا یا کیا نگلا گیا، وہ پھر تحفہ واپس بھی کر دیا گیا. اب دیکھیں گھوم رہا ہے یہ روٹیشن آف منی جو ہے، ایک ہی فیملی کے اندر روٹیشن گھوم رہی ہے. اچھا، اب جج صاحبان جو ہیں وہ مخدوم علی صاحب سے پوچھتے ہیں، مخدوم علی خان صاحب سے، کہ یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے. وہ اس کا جواب کیا دیتے ہیں کہ میں وکیل ہوں وزیر اعظم صاحب کا. اس کا جواب جو ہے وہ دیں گے وزیر اعظم کے بچوں کے جو وکیل ہیں. تو یہ سارا چارٹ میں بنانے کی کوشش کرتا رہا اور میں تقریباً مکمل طور پہ کنفیوز ہو گیا. پھر وہ کفالت کا معاملہ آ جاتا ہے. اگر آپ کا بیٹا آپ کو تحفہ دے رہا ہے اور آپ اسی کے اوپر زندگی گزار رہے ہیں تو پھر کیا آپ بیٹے کی کفالت میں ہیں؟ مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ میں دادی کی شاید کفالت میں ہوں، اور ان کے والد صاحب بھی. وہ صرف اگر مان لیجئے کہ سارے خاندان کا بشمول وزیر اعظم، ان کے بچوں کا، بیٹی کا ایک ہی موقف ہوتا، پھر بھی آپ کہتے ٹھیک ہے. یہاں پہ موقف ایک نہیں ہے، تضادات اتنے ہیں. کوئی بیٹا ایک کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے. یہ قطری شہزادے والی بات تو آخر میں ایک وہ پتہ کھیلا گیا جب اور کوئی سوجھ نہیں رہی تھی تو وہ خط لایا گیا. اس سے پہلے قطر کا نہ کوئی ذکر، نہ قطری شہزادے کا کوئی ذکر. لیکن الجھن جو نون لیگ کو جو حکمران خاندان کو، جو وزیر اعظم کے خاندان کو وہ پیدا ہو رہی ہے کہ لا محالہ کیونکہ پیناما وہ کیس آ گیا، اس کے سامنے آ گیا، وہ بتا نہیں پا رہے کہ پیسہ وہاں سے کہاں آیا. زبانی جمع خرچ وہ کر رہے ہیں.
मुख्तलिफ कहानियाँ हैं, कोई एक कहानी नहीं है, कहानी के पीछे कोई दस्तावेजात नहीं है, कोई साहब मैं तो इतना कंफ्यूज हुई हूँ ना अभी, ये जो उन्होंने चार्ट बताया, बना के बताया है, आप मुझे बताएं एक आम आदमी को समझ आ रही है ये बात कि पनामा केस तो चलो वो समझ गया कि क्या है, कोई कंपनी है जहाँ पैसा है, मगर ये तकरीर, ये ज़ेरे किफ़ालत, ये सारी कहानियाँ कि उन्होंने इतने पैसे बाप को दिए, बाप ने बेटी को दिए, बेटी ने फिर ज़मीन से पैसे वापस वालिद को दिए, सबको समझ आ रहा है कि मसला क्या है, कोई इसमें कोई इबहम किसी के ज़हन में नहीं है। मुझे तो कल एक मैसेज आया लाहौर से कि क्या जी 52 करोड़ जो है ये क्या मसला बना हुआ है, लाहौर में तो हर एक की जायदाद 52 करोड़ से ज़्यादा है, तो इतनी कौन सी बड़ी बात हो, इतनी कौन सी बड़ी बात होगी। तो इनका सब जिस तरह वो घूम रहा है रोटेशन विद इन द फैमिली। सर देखिए, आप वहाँ से कानून के मुताबिक गिफ्ट वगैरह आ सकते हैं, इनका सिर्फ मसला ये हो रहा है कि इन्होंने सारी चीज को छुपाए रखा। ठीक है, तो वहां से कानून के तहत गिफ्ट आ सकते हैं, लेकिन ये लोकल गिफ्ट भी दिया गया ना सर। अगर आए तो मैं दे सकता हूं, मुझे अगर कोई गिफ्ट आए तो मैं किसी को दे सकता हूं। इन्होंने सिर्फ जो छुपाए रखा, इनका जिक्र ऑफशोर अकाउंट्स का और फ्लैट्स का कहीं जिक्र नहीं। ये आमदन तो ऑफशोर अकाउंट्स में से नहीं आ रही, ये तो अदालत आज कह रही है। चलिए ठीक है, ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे। हमारे वज़ीर आज़म साहब चाहे जितने ही होनहार उनके औलादे हों, लेकिन आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि सिर्फ तस्दीक शुदा दस्तावेजात ही को तस्लीम किया जा सकता है। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। वैसे अगर देखा जाए तो शरीफ खानदान पनामा केस से सिर्फ तस्दीक शुदा मनी ट्रायल देकर, जो मनी ट्रेल है वो देकर निकल सकता है, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि मामला इतना उलझता जा रहा है कि बात तकरीर, अहलियत, नाअहलियत और ज़ेरे किफ़ालत तक जा पहुंची है। अयाज साहब, अभी थोड़ी देर पहले मुसद्दिक मलिक ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने ये तकरीबन कह दिया कि हमारी नज़र में अब PM साहब का जो मामला है वो ख़त्म हो चुका है, क्योंकि उनके वकील दलाइल मुकम्मल कर चुके। तो देखिए ना, वो तो कहते रहेंगे, उनका तो काम है, वो हैं, ये जो ब्रिगेड है सारी जो सफाइयाँ देती है अपना वो दिफा कर रहे हैं, वो तो कहते रहेंगे, लेकिन अदालत में कुछ और हो रहा है, ये यहाँ पे आके कुछ और हो रहा है, ये पता नहीं किसको इम्प्रेस कर रहे हैं। देखिए, कल जो समाअत थी उसमें जब वो बताया गया कि वहाँ से पैसे आए हैं, तो जस्टिस खोसा ने क्या कहा कि हम आप पे नहीं कह रहे कि आपने ऐसे किया है, लेकिन ये तो जब आपने काले धन को सफेद करना हो तो फिर इस किस्म के हथकंडे हम आप पे नहीं कह रहे कि आप पे, वैसे हम कह रहे हैं कि ये तो उसमें किया जाता है कि पहले वहां जा रहा है, फिर वहां से आ रहा है, और जा कैसे रहा है उसका कोई पता नहीं। अब जो मखदूम अली खान भी कह रहे हैं बड़े ले कि जी वो बैंक से आया है, मान लिया बैंक से आया है, जो पैसा गया था वो आप क्यों नहीं बैंक की बात करते, वो कौन से बैंक से गया था, उसका कोई जिक्र नहीं है। उसके बारे में जो पैसा आ रहा है, जिक्र अदालत ने किया, वो रहमान मालिक साहब की रिपोर्ट उठा सर अदालत में है, मैं सिर्फ कह रहा हूं कि मखदूम अली खान ने नहीं किया। वो कह रहे हैं कि वो जो पैसा आया है वो बैंक से आया, उस पर टैक्स वगैरह दिया जाता है। मान लिया जी आपने सारा टैक्स दिया, वो तो वहां से आया लंदन से, लंदन कैसे पहुंचा। फिर उन्होंने ये कहा कि भाई देखें, जो आपकी ऑफशोर कंपनीज हैं इनकी तो मलकियत वो फ्लैट्स हैं, वो ऑफशोर कंपनी में कोई फैक्ट्रियां तो लगी कोई नहीं हुई जिससे पैसा या दौलत कमाई जा रही है, वो किराए पे भी नहीं चढ़ाई, वो किराए पे भी नहीं है। तो ये जो पैसा आ गया वो तो चले, आपने नेस्कॉल, नीलसन, फलाने फलाने से वो फ्लैट, वो जायदादें महंगी आपने खरीदनी, पर ये जो गिफ्ट, ये जो तहफ़ का मतलब, तहफ़ का आम आदमी समझेगा शायद कि वो पता नहीं एक कोई घड़ी का जिक्र, एक कोई घड़ी या एक कोई कालीन, ऐसा तहफ़ नहीं है। ये सिलसिला एक पैसे का है। लेकिन यार सब बड़े लोगों के बड़े तोहफे होते हैं, वो वहां से एक वो सिलसिला पैसे का आ रहा है, और यहां से वज़ीर आज़म साहब उस सारे तहफ़ के वो जो एक दरिया आ रहा है जो कभी रुक नहीं रहा, उससे वो इधर उधर खर्चा कर रहे हैं, अपनी बेटी को जायदाद भी लेके दे रहे हैं, और बेटी फिर वो पैसा, तो वो सारा। अच्छा, नवाज शरीफ साहब की औलाद इतनी होनहार है कि वालिद मोहतरम को इतने तहफ़ दे रही, हमजा शहबाज इस लायक नहीं है, या और उनके खानदान में कोई ऐसा नहीं कि अपने वालिद ये तो आप फिर एक वो कहानी ऐसी छेड़ रही हैं, ऐसा राग आप छेड़ रही हैं, उसको रहने ही दें, वो तो पता नहीं वहाँ पे। पर ये बात बिल्कुल ठीक है, देखिए खानदान बिल्कुल जुड़ा हुआ है, लेकिन इस सारी चीज़ में आपको तलाल चौधरी मिलेंगे, दानियाल अजीज़ मिलेंगे, मोहम्मद
زبیر ملیں گے, رانا ثناءاللہ ملیں گے, چیف منسٹر پنجاب کی طرف سے, ان کی اولاد کی طرف سے کچھ آپ کو سٹیٹمنٹ. محمد زبیر صاحب کا ایک بڑا زبردست آرگیومنٹ آیا, وہ کہتے ہیں کہ چودھری افتخار صاحب کا جو بیٹا تھا, جو چیف جسٹس صاحب تھے ایکس, ان کے بیٹا نے بھی تو یہ کام کیا تھا, بہت پیسہ تھا اس کے پاس. اچھا, تو پھر تو مطلب ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو یہ بھی ساتھ کہا کہ اولاد کیا کرتی ہے, والدین کو یا والد کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہوتا, ان کا یہ قانونی ہے. اگر بیٹا باپ کو پیسے دے رہا ہے اس کا ذمہ دار, کوئی غیر قانونی بات تو ایاسر نہیں ہے. پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھئی آپ کا یہ بھی دوران سماعت یہ ریمارکس بھی آئے کہ بھئی آپ کا فرض نہیں ہوتا کہ آپ پوچھیں یہ بیٹا جو کما رہا ہے کہاں سے اتنا ہے, کون سی اس نے چیز وہاں پہ لگائی ہوئی ہے. چیف جسٹس صاحب نے بھی اپنے بیٹے سے نہیں پوچھا تھا, چیف جسٹس صاحب نے بھی اس کا موازنہ نہ کریں, پر وہ یہ محمد زبیر صاحب کر رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان کی ساکھ جو ہے اس کیس کے بعد کوئی بہتر ہوئی. وہ جب ان کے بیٹے کی کیس وہ ہوا اور انہوں نے 1 یا 2 ممبر کا ایک کمیشن بنا دیا اور شعیب سڈل کو کہا گیا کہ جی آپ اس پہ رپورٹ لکھیں, تو شعیب سڈل نے یوں بھی گئے اور جناب شیخ نے یوں بھی کہا, وہ کر کے, لیکن جو ڈیمیج ہوئے چیف جسٹس, دیکھیے نا ہمارے ہاں اتنے اوپر چلے جاتے ہیں لوگ, بعد میں ان کا کیا حشر ہوتا ہے. افتخار چودھری صاحب جب تھے کتنی کیا کہتے ہیں فائز تھے, کتنی عزت تھی, کتنے اس پہ تھے. سب دو چیزیں ہیں, عزت اور دولت, اب دونوں چیزیں تو نہیں مل سکتی آپ. وہ دیکھیں, پر یہاں پہ جو ہمارے حکمران ہیں وہ تو دیکھیں نا ایک دعویٰ پارسائی کا کہ بالکل یہ ہے عوام کی خدمت ہے, ہم نے یہ نہیں کیا, پائی کے ہم وہ ہے حساب دیں گے اور سارا, اور نکل کیا رہا ہے روزانہ کی, ہم کل بھی یہ بات کر رہے تھے شاید, روزانہ کی بنیاد پہ چیزیں نکل رہی ہیں. رسوائی کا سامان جو ہے بازار میں پھینکا جا رہا ہے اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, سوائے وہ جو 3-4 کی وہ جو بریگیڈ ہے جنہوں نے اپنا فرض منصبی سمجھا ہوا ہے کہ ہم نے پتہ نہیں کس کو خوش کرنا ہے, کس کو کارکردگی دکھانی ہے. آصف خواجہ صاحب نے صاف کہہ دیا تھا کہ میں بعد میں ڈیفنس منسٹر ہوں, پہلے میں ورکر ہوں اور میری ایفیلیشن ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ. وہ ٹھیک ہے, آپ کی ایفیلیشن اچھی بات ہے, ایفیلیشن کو آپ بالکل رکھیں, پر کوئی خاطر خواہ جواب تو دیں. کل کے بعد مجھے کل کے بعد آن اے سیریس نوٹ لگ رہا ایسے ہے کہ کچھ حکمت عملی بدلی نظر آ رہی ہے نون لیگ کے کارکنان کی طرف سے یا ان کے سپوکس پرسن کی طرف سے. اسپیشلی رانا ثناءاللہ, آپ کو یاد ہے وہ انہوں نے جنوری 17 کو وہ 3 کا اگر وہ سارٹ ہم چلا سکیں, انہوں نے اور باتیں بھی کی ہیں کہ عوامی رد عمل آ سکتا ہے, اگر آپ سارٹ دیکھ لیجئے اس کے بعد بحث جاری کر لیں. اسٹیبلشمنٹ, یہ طاغوتی طاقتیں جو ہیں انہوں نے عوام کا فیصلہ قبول نہیں کیا. آج انہوں نے ایک گماشتہ سیاستدان جو ہے اس کو انہوں نے اپنے آگے لگایا ہوا ہے. وہ جو ہے وہ آج ان کا اعلی کار بن کے کبھی ان کے اشارے کے انتظار میں دھرنا دیتا ہے, کبھی وہ جو ہے وہ عدالتوں میں جاتا ہے, اور اب سپریم کورٹ کو جو ہے وہ سپریم کورٹ کا کندھا جو ہے وہ استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں نے 22 دسمبر کا جو یہ لوکل گورنمنٹ کا الیکشن تھا, میں اپنے شہر کے ہر گلی ہر محلے میں گیا ہوں. آپ یقین کریں لوگوں میں اس مہم کا یہ جو میاں نواز شریف کو ملائن کرنے کے لیے چلائی جا رہی ہے, اس کا اتنا ریئیکشن ہے, اتنا لوگوں میں ریئیکشن ہے کہ یہ کل کو جب یہ 18 کا الیکشن آئے گا یا اگر کوئی اس قسم کا کوئی خدا نہ خواستہ اگر کوئی معاملہ ہوتا ہے, وہ ریئیکشن جب آپ کے سامنے آئے گا تو پھر آپ کو یہ اس بات کی سمجھ آئے گی. ایسا پہلے کہا جا رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا نام لیا گیا, سپریم کورٹ کا کندھا اور عمران خان ایز اعلی کار. پھر کہا گیا کہ اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتا ہے, اب اشارہ کس طرف ہو رہا ہے, تو پھر پبلک ریئیکشن آئے گا. دیکھیے ایک تو انہوں نے ذہن میں ان کا یہ جو ہے, یہ جو خاص کر کے جو دوسرا آپ نے کلپ یہ شاٹ چلوایا ہے, یہ بڑا معنی خیز ہے. اس میں کہتے ہیں کہ پہلے کہتے ہیں کہ 18 کے الیکشن جب آئے گا تو آپ رد عمل دیکھیں گے, کہتے ہیں یا کوئی خدا نہ خواستہ کوئی چیز ہوگی تو ذہن کے کسی کونے میں کسی حصے میں انہوں نے یہ جو ہے کر لیا ہے کہ ایسی چیز بھی آ سکتی ہے. تو اس کا نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں دیکھیں نا, اس کے نتیجے میں یہ جو انہوں نے ایک چیز کر لی ہے اور کہہ رہے ہیں اس کا رد عمل سخت ہوگا. ڈاکٹر صاحب جب آپ ایسی زبان استعمال کرنے لگتے ہیں, جب آپ وہ پتہ نہیں طاغوتی قوتیں, کیا وہ لفظ ہے جی, وہ اسٹیبلشمنٹ اور وہ کون سی قوتیں ہیں, وہ طاغوتی قوتیں یہ کریں, تو پھر آپ یوں سمجھیں کہ آپ کی پریشانی کا عالم جو ہے
جو آپ کا اندر ہے اس میں ایک جیسے وہ سمندر کا بخار نہیں ہوتا، یہ چڑھ گیا ہے۔ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، جب یہ کیس شروع ہوا تھا تو نون لیگ کی یہ کیفیت نہیں تھی، وہ پر اعتماد تھے کہ ایسے کریں گے اور چیز ہٹ جائے گی۔ اب زبان بھی بہت خراب ہو گئی ہے، یہ زبان جنگی لفظ ہے۔ بتدریج ایک دم خراب نہیں ہوئی، جو سماعت بڑھ رہی ہے، جو سوالات پوچھے جا رہے ہیں ان سوالات کے جوابات نہیں آ رہے، اور جو وہ چپتے ہوئے، یہ تو وہ ہے وہ جو انگریزی میں آپ کہتے ہیں کہ ماسک کے نیچے جا کے وہ سوالات آ رہے ہیں کہ کہاں سے پیسے آئے، کیا نہیں آئے، اس کا فلانے کا آپ بتائیے تو صحیح۔ یہ تو منی لانڈرنگ میں ایسے ہوتا ہے جب آپ کالے دھن کو سفید کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ وہ بات ریمارکس تھا جب عدالت نے کہا تھا کہ کتاب کے کچھ صفحے غائب ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز میں کہوں، پہلی جب سماعت ہوئی تھی اور جب پی ٹی آئی کے وکیل، تو آپ کو لگتا تھا جو بینچ ہے ان کے ریمارکس جو ہے کچھ ادھر تھے کچھ ادھر تھے۔ جب سے یہ آئے ہیں تو آپ کو وہ جو ہے ادھر ادھر نظر نہیں آتا، ایسے لگتا ہے کہ تمام جو ذہن ہیں وہ ایک ہی طرف جا رہے ہیں، ایک ہی طرف بن رہے ہیں، کیونکہ کہانی اس قسم کی ہے۔ یہ کوئی ذہن بنا کے نہیں آیا، یہ جو کہانی پیش کی جا رہی ہے اس سے ذہن بن رہا ہے۔ اور یہ جو آپ نے شارٹس دکھائی ہیں اس سے آپ کو عالم لگتا ہے، اور یہاں سپریم کورٹ کے باہر بھی جو لہجہ ہے یہ ترش ہو رہا ہے، یہ جو ہے سخت ہو رہا ہے۔ یہ تب آپ کرتے ہیں جب آپ کے حوصلے جو ہیں تھوڑے کم ہوں، زبان تب زیادہ تیز چلتی ہے۔ جو اعتماد میں ہوتے ہیں وہ دھیمے دھیمے بولتے ہیں، آہستہ آہستہ بولتے ہیں، آواز اپنی اونچی نہیں کرتے۔ لیکن یہ دھمکیوں والا معاملہ کہ سر دھمکیوں والا مسئلہ ہے، ایک نون لیگ کا ریکارڈ بھی ہے، لیکن حالات مختلف ہیں ابھی۔ وہ جو 98 والی چیز تھی جو سپریم کورٹ کے ساتھ ہوا تھا وہ حالات نہیں ہیں، وہ ایسے نہیں، وہ بالکل ایک کانٹیکسٹ ہی اور تھا۔ اس میں وہ جو میں کہتا ہوں آپ کئی دفعہ وہ بیلنس آف فورسز اور تھی، یہ آپ نہیں۔ اگر ایسے ہوتا تو زیادہ دھمکی آمیز رویہ ہوتا، لیکن وہ چل نہیں رہا۔ یہ لفظ، الفاظ اور یہ لہجہ ہم نے صرف رانا ثناء اللہ کے دیکھا ہے، باقی جو مشینری وزراء ہیں ان کے وہ اس طرح کا لہجہ نہیں۔ بہرحال وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو بڑے سرخرو ہو گئے ہیں۔ شادیہ کل کے بعد وہ بھی معاملہ خراب نہ رہا ہے، میں سب کو سن رہا تھا، وہاں پہ زبان بتدریج جیسے آپ نے کہا وہ گرتی چلی جا رہی ہے۔ آپ شیخ رشید کے حوالے سے ان کے بیانات سن لیں، آپ عمران خان صاحب کے حوالے سے ان کے بیانات سن لیں، خاص طور پہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بہت زبان خراب ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب دیکھیے، اہم بات یہ ہے کہ جو سوالات کا ایک پورا نقشہ سامنے آ گیا ہے، وہ ایک سوال نہیں ہے، بہت سارا ایک پیٹرن آ گیا ہے، اس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ ٹھیک، اب دیکھیں 22 سے 24 گھنٹے مخدوم علی خان صاحب نے بحث کی عدالت میں کھڑے ہو کے، میں گنتا رہا ہوں 22 سے 24 گھنٹے کی بحث ہے، اور اس میں نکلا کیا؟ آرٹیکلز نکلے بے شمار، اس میں حقائق کوئی بھی سامنے نہیں آئے۔ میں آپ سے پھر ان پوچھتا کو ہوں، کہنا پڑا کہ فارسی تو نہیں بول رہے کسی کی عقل میں اضافہ ہوا ہے مخدوم علی خان کے دلائل کی ہم وجہ نے سے؟ آرٹیکلز بہت سارے نئے سیکھ لیے ہیں۔ بریک لے لیتے ہیں ناظرین، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے چیف جسٹس آف پاکستان نے آج لاہور گنگا رام ہاسپٹل میں ہونے والی بد انتظامی پر جو ہے وہ سو موٹو لے لیا ہے، کیونکہ حکمرانوں کی ترجیحات میں صرف اور صرف زبانی جمع خرچ ہے، اور جو کمیشن دینے والے منصوبے ہیں وہ ان کی پرائرٹیز میں ہے، تو پھر صحت کا یہی عالم ہوگا۔ بات کریں گے بریک کے بعد۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین، اور پنجاب میں صحت کے حوالے سے اگر بات کریں تو حالت یہ ہے کہ کبھی مریضوں کو گدا گاڑی پہ لاد کر لایا جاتا ہے، کبھی مریضہ فرش پر، ٹھنڈے فرش پر سسک کر جان دے دیتی ہے۔ گنگا رام ہسپتال میں 17 وینٹیلیٹر جو ہیں 17 وینٹیلیٹر وہ خراب ہیں، اور اسی پر چیف جسٹس آف پاکستان نے بد انتظامی پر گنگا رام ہسپتال میں سو موٹو ایکشن لے لیا ہے۔ ایاز صاحب، دوسرا یہ سو موٹو ہے، پہلا طیبہ کیس پر لیا تھا چیف جسٹس نے، اور آج اس پہ لیا۔ ایک میں چیز کہہ دوں کہ جو چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب ہیں، ان کا رول ماڈل افتخار چودھری نہیں ہے کہ وہ آئے دن سو موٹو لیں، اور یہ بڑے قانون دان قسم کے چیف جسٹس ہیں، لیکن یہ بھی سو موٹو نوٹسز جو ہیں جیسے طیبہ کیس میں مجبور ہو کے لے رہے ہیں۔ جب ایک ایسی چیز آ جائے
جیسے وہ مریضہ تھی جو فرش پہ وہ ہوئی تھی، یا طیبہ کا کیس آ جائے، تو چیف جسٹس کیا اپنی آنکھیں بند کر لے اور کہے کہ جی میں نے وہ نہیں اس کو دیکھنا. اب یہ جو لاہور والی بات ہے کہ 17 وہاں پہ وینٹیلیٹر ہیں، وہ تو آپ جا کے کبھی ان سرکاری ہسپتالوں میں دیکھیں. اور یہ وہ ہسپتال ہے سر گنگا رام نے جو بنایا تھا، جس کا بڑا اعلیٰ معیار تھا، جس کا وہ جو ہے سعادت حسن منٹو کی وہ جو ایک شارٹ سٹوری ہے جس میں وہ ہندو مسلم فسادات ہوتے ہیں اور اس میں گنگا رام کو گالیاں دی جا رہی ہوتی ہیں اور ان کا کوئی مجسمہ ہے جس پہ پتہ نہیں کیا ہے، تو ایک آدمی زخمی ہو جاتا ہے. جب وہ زخمی ہوتا ہے کہنا لے جاؤ اس کو گنگا رام اسپتال. یہ بڑی مشہور کہانی اس کی ہے سعادت حسن منٹو کی. تو یہ ہمارے یہ جو ہسپتال لاہور میں تھے، جیسے کالجز لاہور کے تھے، یہ تو اپنی مثال آپ رکھتے تھے پوری برصغیر میں، شمالی ہندوستان میں، پورے شمالی ہندوستان میں بشمول دلی. لاہور جیسی صحت کی جگہیں، ہسپتال اور تعلیم کی جگہیں، سکولز اور کالجز نہیں تھے کسی کے. تو ہم نے پتہ نہیں کیا ان کا حشر کر دیا. ہم نے 70 سالوں میں آج صاحب بنایا کیا ہے؟ دیکھیں آپ پشاور سے شروع ہو جائیں، لیڈی ریڈنگ ہسپتال پشاور میں ہیں، نیچے پہنچتے ہیں لاہور سر گنگا رام ہسپتال، حیدرآباد پہنچے سر کاوس جی، کراچی سول ہسپتال 1858. 1947 سے سارے کے سارے ہسپتال جتنے بھی بڑے نام میں دیکھ رہا تھا وہ سب پاکستان کی آزادی سے پہلے کے بنے ہوئے. 1947 کے بعد آج تک 70 سال گزر گئے. ہم نے بنایا کیا؟ اب اگر آپ صحت کے اوپر 100 موٹو لینا شروع کر دیں گے، ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں پورے ملک میں بنایا گیا جو آج کل کے جو ہمارے اپنے حکمرانوں نے کچھ بنایا. کہیں کہیں جہاں پہ پتہ نہیں کون سے وہ کوئی لاجواب شخص آتے ہیں، جیسے کراچی میں پروفیسر ادیب الحسن ادیب رضوی ہیں جنہوں نے سندھ انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی اینڈ ٹرانسپلانٹیشن، وہ سول ہسپتال کا حصہ ہے، وہ وہاں کا یورولوجی ڈپارٹمنٹ ہے اور وہ دنیا میں مشہور ترین ہو گیا ہے. انہوں نے وہاں پہ ایسے بنایا ہے شازیہ کہ وہاں پہ تمام جو ہے وہ آپ کی وہ جو ٹریٹمنٹ ہے وہ مفت ہوتی ہے. اس میں پیمنٹ کی بات ہی نہیں، اس میں اسپیشل وارڈ کوئی نہیں ہے، اس میں وی آئی پی وارڈ نہیں ہے، اس میں عورتوں کی اور مردوں کی وارڈ ایک ہوتی ہے، اس میں کوئی سیگریگیشن نہیں ہے. تو انہوں نے وہ، اور دنیا جو ہے چل کے وہاں پہ چندہ دیتی ہے کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ہمارے پیسے جو ہے ضائع نہیں. وہاں آپ کا کڈنی جو ہے گردہ ٹرانسپلانٹ ہو، آپ کو ایک پیسہ نہیں دینا پڑتا، ٹریٹمنٹ کے لیے پیسہ نہیں دینا پڑتا. لیکن وہ اس لیے ہے کہ ادیب الحسن وہ جو رضوی ہیں، ادیب رضوی صاحب صبح سے لے کے رات تک وہاں موجود ہوتے ہیں. وہی عبدالستار ایدی نے کیا تھا جب تھے وہ یہاں پہ. وہ خدا کا نام کر کے پرویز الہی نے 11/22 وہ جو ہے 11/22 بنایا. آج کل آپ کو پنجاب میں یا ایدی ایمبولنس آپ کو ملے گی ایکسیڈنٹ ہو یا 11/22. اور یہ جو حکمران آئے تھے کیونکہ وہ پرویز الہی کا تھا تو ان کو یہ پسند نہیں تھا. یا صاحب امریکنوں سے ہم نے اتنا پیسہ لیا ہے، یو ایس ایڈ نے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف کارڈیو ویسکولر ڈیزیز ان کے پیسے لے کے ہم نے بنایا. یو ایس ایڈ نے جنا پوسٹ گریجویٹ سینٹر، اتنے پیسے یو ایس ایڈ نے اس ملک میں لگائے ہیں. ہم ان سے اکوپمنٹ بھی لے لیتے ہیں، ہم ان سے بلڈنگیں بھی بنوا لیتے ہیں، اس کے بعد سارا کام ٹھپ ہو جاتا ہے. نہیں، یہ پیمز جو ہے جاپانیوں نے بنایا تھا. یہاں پہ چلڈرن وارڈ جاپانیوں کا بنایا گیا جی. ابھی تک لوگ وہاں سے نکلتے ہیں جاپانیوں کو دوا دیتے ہم نے خود. لیکن ہم نے وہاں پہ کیا کیا، اب جا کے دیکھ تو لینا. وہاں پہ آپ جائیں، کوئی جائے، جب تک آپ سفارش نہیں کرائیں گے، جب تک آپ کی جان پہچان سر ایمرجنسی سے لے کے وارڈ تک تو ایک گندگی ہے، پیرا میڈیکل اسٹاف سروس پہ نہیں آپ کو دے رہتا. کیا کرے، پورا شمالی پنجاب جو ہے اس کا بوجھ جو ہے پنڈی کے ہسپتالوں پہ ہے. اعلیٰ نے کلیم کیا تھا کہ میں نے بجٹ ریکارڈ بجٹ دیا ہے، مگر زمینی حقائق تو اس سے اورنج لائن ٹرین 4 گنا زیادہ ہے. یہ ہیلتھ بجٹ سے پیسہ نکال کے یہ میٹرو ٹرینوں پہ انہوں نے لگایا. 866 وینٹیلیٹرز ہیں ٹوٹل پبلک ہاسپٹل میں پورے پنجاب میں. 11 کروڑ کی آبادی. کتنے آپ کہہ رہے ہیں؟ 866 866. That's it. اور اس میں سے بھی آپ کیا بتا رہی ہیں کہ 116 خراب ہیں، اس میں سے بھی 116 خراب پڑے ہوئے ہیں اس وقت. مطلب آپ 11 کروڑ آدمی نے
यू लूज ब्रेथ, आप सांस कैसे लेंगे मजीद बंद? पर जब कोई ऐसे हादसा होता है फिर आप घर पहुंच जाते हैं, फिर आप वो टेलीविजन कैमरास के सामने अपनी वो जो है फोटो कर लेते हैं और कुछ पैसे आप दे देते हैं और आप समझते हैं कि हमने जो है और सर बैनर्स भी लगे हुए, शहबाज तेरी परवाज से जलता है जमाना, जगह जगह पे बैनर्स लगे हुए खातिमे क्या आला के है, लिए। फिर से कहिए, मुकर्रर हो क्या? शहबाज तेरी परवाज से जलता है जमाना। सर हर जगह अच्छा, वजह ऐसी हालत है। वजह पे आ जाएं और इसके सोल्यूशन पे आ जाएं कि वजह बताई ये जाती है कि रिसोर्सेज हैं कम, लेकिन जितने भी दिए जा रहे हैं उनको भी सही तरह इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। सियासी मुदाखलत दोबारा से, सर देखिए, जैसे कराची हमारा की सिंध की कुछ- पुलिस में सियासी मुदाखलत। सर देखिए, हमारा पता नहीं क्या है। सर अंग्रेज हुक्मरान थे, बाहर से आए थे, उनका मुफाद था कि अपना यहाँ पे हुकूमत तो करें। अस्पताल क्यों बना गए सारे वो? सर मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूँ कि जो आप माल रोड लाहौर देखें, अदालत भी बनाई, अपने चीफ सेक्रेटरी का ऑफिस भी बनाया और मेयो हॉस्पिटल भी वहीं बनाया। मेयो हॉस्पिटल का जो पता नहीं 50 एकर्स पे वो अस्पताल है। 1870 जब वो बन रहा था। इन्होंने पंजाब कब लिया था? 1849 में इनेक्स किया था। वहां से लेके 30-40 साल में इन्होंने तब्दील कर दिया नक्शा। तो 70 साल हमें भी हो गए। हमें 70 साल हो गए। उन्होंने टोटल जो पंजाब में रहे थे 98 साल रहे थे। जो अंग्रेज हुकूमत पंजाब में इस खित्ते में रही है 98 साल रही है। 70 साल तो हम पहुंच गए हैं। हमें तो आगे बढ़ना हमारे यहाँ चाहिए। वाइस चांसलर्स हो जाएं, हमारे यहाँ डीन्स हो जाएं, कोई भी मेरिट के ऊपर कहीं नहीं लगाया जाता। सर वाइस चांसलर्स को आप भर्ती ऐसे करते हैं जैसे आपने क्लर्कों को बाहर बिठाया हो। वहाँ ब्यूरोक्रेसी के आदमी होते हैं और वो वीसी सामने, वो जो वीसी प्रोस्पेक्टिव होते हैं, बैठे होते हैं ऐसे। एक दफ़ा मीटिंग हुई थी एजुकेशन की, चीफ मिनिस्टर वहाँ थे, तो वाइस चांसलर्स 5-6 थे इंक्लूडिंग फातिमा जिन्ना की, उनको चौथे रो में बिठाया हुआ था। मैंने कहा जी चौथे में क्यों बिठाया है, इनको पीछे धकेलें आप वाइस चांसलर्स को, चौथे में आपने क्यों बिठाया हुआ? सामने बैठे हुए थे सारे ब्यूरोक्रेट्स वहाँ पे। सर कोई है ही कोई नहीं, कोई बात कोई हमेशा नहीं से यहाँ पे। हेल्थ केयर का निज़ाम ऐसा नहीं होता था पाकिस्तान में। ये बदतरीज ख़राब होता चला जा रहा है, जैसे तालीमी निज़ाम बदतरीज ख़राब होता चला जा रहा है। मैं शुरू से आखिर तक पब्लिक स्कूल में पढ़ा हूँ, हुकूमती स्कूल में पढ़ा हूँ। अब कोई बाप अपने बच्चे को या बेटी को किसी हुकूमती स्कूल भेजने के लिए तैयार ही नहीं है। तो बस ये है आपकी वो तरजीहात नहीं तो है, खादिम बस आप आला ले- कैसे हो गए शहबाज शरीफ साहब? सर खादिम आला तो- खिदमत कहाँ कर रहे हैं वो? ये खिदमत है उनकी। सर नेपोलियन ने ताज अपने सर पे खुद पहना था। फील्ड मार्शल अयूब खान ने अपने आप को फील्ड मार्शल खुद बनाया था। खादिम आला ने ये टाइटल अपने आप को खुद दिया है। ये जो है, इन्होंने जैसे नेपोलियन ने ताज पहना था और कहा था कि मैं एम्परर ऑफ फ्रांस हूँ, तो इन्होंने कहा कि मैं खादिम आला हूँ। और फिर एक बात है, आप उसका नहीं, तरन्नुम में जब ये गाते हैं हबीब जालिब, मेरे ख्याल हबीब जालिब भी कब्र में शर्मा जाएं कि किस सोज और गुदाज से ये कहती हैं मैं ऐसे दस्तूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता, गरीब की। अच्छा, अगर वोटर आपको वोट डालता है मेट्रो बस के ऊपर, तो हमारा सियासतदान, लीडर, हुक्मरान अस्पताल क्यों बनाए? सर देखिए, ये जो आप कह रहे हैं, ये जो इसकी जो राइज है PML नूंग, इसमें बहुत सारे फैक्टर्स थे। इनका दुश्मन तब जो है हमारी एस्टैब्लिशमेंट, जिसकी बातें आप राना सनावला कर रहे हैं, दोबारा से इनका दुश्मन जो था एस्टैब्लिशमेंट का, वो पीपल्स पार्टी। ठीक, पीपल्स पार्टी को जेर देने के लिए इन्होंने खड़ा किया, इनको ऑक्सीजन दे दे के वहां खड़ा ठीक है। किया। ऑक्सीजन की बात की, वेंटिलेटर्स वेंटिलेटर वहां पे खादिम आला कहने से नहीं बनता, बल्कि अवामी मसाइल के अदराक से बनता है और अमलन उसको हल करने से बनता है। ब्रेक लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे भारत में जो कश्मीरी भारतीय फौज कश्मीरियों पर जो जुल्म ढा रही है, तो क्या वो इस जुल्म से उनकी आवाज़ को दबा सकेंगे? इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी आज़ादी की तहरीक है और इस वक्त सूरत हाल उसी तरह है जिस तरह पहले थी। भारतीय मज़ालिम और बर्बरियत का सिलसिला जारी है और आलमी बरादरी ताहाल खामोश है। अयाज साहब, क्या लगता है आपको, मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी का मामला फैसला कुन मरहले में है? हल क्या है, कत्लेआम या मुज़ाकरात? सर देखिए, एक बात है कि इसका कोई ऐसा कोई आप ब्लैक बोर्ड पे जाके आप नहीं कह सकते कि ये इसका हल है, लेकिन हम जो हैं, हम अपने गफलत का जो अपने जो फ़राइज़ हैं, गफलत का हम वो शिकार हो रहे हैं। हमें उजागर करना चाहिए
کہ ہندوستان کیا کر رہا ہے، جس طریقے سے ہمیں کرنا چاہیے، جس طریقے سے دنیا میں ایک علم ہونا چاہیے، اویئرنس ہونی چاہیے کہ بھارت کیا کر رہا ہے، ایسے نہیں ہو رہا۔ جو بھارت وہاں پہ کر رہا ہے ایسا تو اسرائیلی نہیں کرتے، اسرائیلیوں نے نہیں کیا، انہوں نے بہت ظلم ڈھا رہے ہیں، ان کا بہت ایک ایکسپینشنسٹ ایگریسو پالیسی ہے، پر اسرائیلیوں نے بھی وہ آنکھوں میں چھرے نہیں مارے۔ آپ ہاں فوٹوز دیکھیں گے، یہ دیکھیں گے، بلڈوزر چل رہے ہوں گے اور چل رہے ہوں گے، لیکن یہ جو ہے بربریت یہ نہیں ہو رہی۔ لیکن آپ کی یہ سو کال جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے، جس کو طرح طرح کی چیزوں کے بارے میں درد ایک جو ہے بالکل چپ جاتا ہے، کشمیر سے بالکل انہوں نے آنکھیں بند کر لی ہیں۔ ایک کہ ناراض نہ کریں ہم ہندوستان کو، دوسرا پاکستان متعون ہوتا ہے بہت ساری اور وجوہات کی بنا پہ، تو ہم جس طریقے سے ہمیں کرنا چاہیے، اور جو عالمی سر ہم کر تو رہے ہیں، پرائم منسٹر ہاؤس میں جو ہے وہ کمیٹی بنا دی گئی نا، انڈین فلمیں ریلیز کون سی ہونی کون سی نہیں ہونی، کر تو رہے ہیں۔ ہم نے جو کل یہ بات کی تھی کوئی مذاق نہیں، ایکچوئل فیکٹ ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس میں ایک آفس میں ایک کمیٹی بنی ہے کہ وہ آپ کریں گے جو کون سی آ سکتی ہے، مطلب ان کی آپ کشمیر افیئرز کے اوپر بھی تو ہماری کمیٹی ہے جی، اس کے سربراہ ہے مولانا فضل الرحمان، وہ جو سید علی گیلانی ہے نا جی، انہوں نے کہا، کہتے ہیں جی اس مولانا صاحب کو تو یہاں سے ہٹا دیں، جن کا کوئی تعلق نہیں۔ سر 8 سال ہو گئے اس کمیٹی کو بنے، 8 سال ہو گئے، یہ پتہ نہیں کب سے ہیں۔ کچھ کیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے؟ مولانا فضل الرحمان نے سوائے ادھر ادھر کے دورے کشمیر کا وہ بات ہی نہیں ہے اس طریقے سے ہندوستان کے بارے میں۔ مطلب ہے کہ سید علی گیلانی کیوں کہیں کہ جی ایک مہربانی آپ فرما دیں کہ مولانا صاحب سے درخواست کریں کہ یہ یہاں سے ہٹ جائیں۔ یا صاحب 190 دن کا کرفیو ہو رہا ہے میرے خیال ہے، تاریخ میں لمبا ترین کرفیو دیکھیں تو صحیح نہیں ہے۔ سوچیے شہید جو ہیں 115 سے زائد کشمیری شہید کر دیے گئے ہیں، اور 15,000 سے زائد زخمی ہیں اس وقت۔ جو آپ نے ذکر کیا آنکھوں کی بینائی لوٹ لینا، 15 لاکھ چھرے آفیشیلی ریاست انڈیا کی جو ہے وہ ایشو کر چکی ہے ان کو، اور کوئی 7,330 کشمیری اس وقت ایسے ہیں جن کی آنکھیں بری طرح ڈیمیج ہو چکی ہیں۔ اب اندازہ کیجئے، آج میں ٹیمپریچر چیک کر رہا تھا، -7 ڈگری کا ٹیمپریچر ہے، اور 9 گھنٹے سے زائد کی لوڈ شیڈنگ ہے۔ آپ وہاں پہ کوئی اندازہ لگائیں کہ وہاں کیا ہوگا۔ آپ نے کرفیو بھی لگایا ہوا ہے، آپ نے اسکولوں کے اوپر بھی اٹیک کیے، 33 اسکولوں کے اوپر وہاں پہ اٹیک ہوئے ہیں اس دوران۔ -7 ڈگری ٹیمپریچر، 20 سال میں اتنا برا حال بجلی کے حوالے سے نہیں ہوا جتنا اب وہ کر رہے ہیں۔ تو لوڈ شیڈنگ ہے، کرفیو لگا ہوا ہے، اسکولوں کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں، چھرے مارے جا رہے ہیں، یہ وہ چیزیں، یہ دنیا میں شاید کہیں اور ایسا کام نہ ہوا ہو۔ سر دیکھیے ہمارا کیا فرض بنتا ہے، اب ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اب ہم جنگ کریں، یہ کریں، ایسی بات نہیں، پر کشمیری جو ہیں وہ یہاں ہماری طرف دیکھتے ہیں۔ جس طریقے سے ہمیں شور مچانا چاہیے، جس طریقے سے ہمیں جو سو کالڈ عالمی برادری کے ساتھ انگیج کر کے اس کی طرف توجہ مبذول کرانی چاہیے، اس میں ہم ناکام ہو رہے ہیں۔ تو اگر انڈین حکمران ناراض ہو جائیں اس کام کرنے پہ؟ جی ہاں، بس غالباً وہ یہی بات ہے، پر جو وہاں پہ جو بات ہو رہی ہے۔ لیکن سر ابھی بھارت نواز جیسے نیشنل کانفرنس ہو گئی، بی جے پی کے اتحادی ہو گئی، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی اور بھی اس طرح سے ہیں، انہوں نے دورے کیے ہیں کچھ سپٹمبر میں بھی، اکتوبر میں بھی، دسمبر میں، انہوں نے کہا حل جو ہے وہ بات چیت ہی ہے۔ جب وہاں پہ ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں تو پھر اقوام عالم کیوں نہیں سن رہی؟ نشاد یہ بات چیت کس نے کرنی ہے یہاں؟ سر میں ایک چیز، ہمارا تو بات چیت تو انڈیا نے خود ہی اپنی ریاست سے کرنی ہے۔ سر میں ایک چیز یہ کہہ دوں، وزیر اعظم ڈیووس میں گئے ہیں، کتنا کوئی مؤثر بات انہوں نے کشمیر کے بارے میں کہی ہے، اور میں ایک اور افسوس سے بات کہوں گا، راہید شریف صاحب نے بھی خطاب ایک سیشن کو کیا تھا، انہوں نے کیا کشمیر کا ذکر کیا، انہوں نے ٹیررزم کو جنرل ٹرمز میں کہہ دیا۔ اس کو آپ کیا کہیں گے؟ جو ریاستی دہشت گردی جو یہ کشمیر میں ہو رہا ہے، یہ ہمیں کہنا چاہیے یہ نہیں کہ جی آپ ہر ایک چیز کو، ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے، ان کو یہ بھی کہنا چاہیے تھا کہ مشرق وسطیٰ میں ٹیررزم کے حالات
आपने पैदा किए हैं। वैसे सर जिक्र आपने किया था actions उन्होंने, लिए एक इशाया जो इकराम सहगल साहब ने दिया था उसमें 2 दफा उन्होंने जिक्र किया था कश्मीर की पर जो भारतीय आज या कल सूसन राइस ने कुछ जिक्र किया है। इशाया जो है ना, जी। इशाया हुआ वो नाश्ते का, इकराम सहगल साहब ने उसमें किया, जी। खिताब फरमा रहे हैं दूसरी तरफ। सर तकरीर में भी उन्होंने जिक्र किया था। जी जी। तो फिर मेरी लाइल्मी होगी अगर ये है नेशनल तो। सिक्योरिटी एडवाइजर जो जा रही हैं अमेरिका की, सूसन राइस, उन्होंने भी जिक्र किया है कि 2 एटमी ताकतें हैं और वहाँ पे इस किस्म का मामला चल रहा है और आलमी बरादरी को कुछ सीरियस लेना चाहिए। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप ने, वो ताइवान के जो प्रेसिडेंट हैं, उनको सिर्फ उनका टेलीफोन पे वो बात थी। चीन का रद्द-ए-अमल कितना सख्त था, एक टेलीफोन कॉल पे जो डोनाल्ड ट्रंप और वो ताइवान की सदर की आपस में हुई, और फिर ताइवान के सदर ने कहीं और जाना था तो स्टॉप ओवर अमेरिका में किया। तो वहां पे सारा जो उनकी शी जिनपिंग की जो तकरीर थी वो ट्रेड के बारे में, ग्लोबलाइजेशन के बारे में, प्रोटेक्शनिज्म के बारे में, पर निशाना उसका बातों का इनकमिंग एडमिनिस्ट्रेशन थी। हमारे लिए ताइवान जो है वो कश्मीर है, हमारे लिए सब हमें करना चाहिए। हमारी जो डिप्लोमेसी का महवर जो है ये होना चाहिए, हमें बावर कराना चाहिए। अफगानियों के अपने प्रॉब्लम्स हैं इंटरनल, वो उस पे वो जो है शोरश पे काबू नहीं पा रहे, लेकिन वो शोर मचाते हैं, पाकिस्तान को वो इल्ज़ाम लगाते हैं। अपना वो काम वो कर रहे हैं, चाहे हम उससे एग्री करें ना करें वो और बात है। सर हमें तो शोर करना है। यहाँ पे एक किस्म की नस्ल कशी चल रही है, सही है जो ना, पिछले उसमें 20-25 सालों से जो कलेक्टिव मजमूई तादाद सामने आती है, 70,000 से ज़ायद कश्मीरियों को कत्ल किया जा चुका है। हम ये तवक्को कर रहे थे कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के बाद एक नई हुकूमत आई है, मसूद खान वो सदर हैं, उनका डिप्लोमेटिक बहुत ही अच्छा वो बैकग्राउंड है कि वो हुकूमत वो जो है कुछ बात ज़्यादा करेगी, पर हम इससे कासिर हैं। हमें करनी चाहिए, हमें तवज्जो देनी चाहिए, हमें खामखा की ढोल या जंगजूई वाली बातें नहीं करनी चाहिए। लेकिन जो मकबूजा कश्मीर में हो रहा है, हमें आलमी बिरादरी को झंझोड़ के हमें भारत की लॉबिंग जो है वो सक्सेसफुल हुई है कि तवज्जो हट गई है, पूरी दुनिया की भी हटी हुई है, हम भी बहुत कम बात करते हैं और हमको वो कह रहे थे कि हमने वो हम एंगेज। लेकिन एक चीज जो आला तालीम याफ्ता लोग हैं वहां पे, वो मुसल्लह जिद्दोजहद की तरफ बढ़ रहे हैं। पहले ये चीज इस तरह देखी नहीं जा रही थी, ये कितना खतरनाक है। नहीं, पर वो अगर कर रहे हैं, इल्जाम किस पे जाएगा? पाकिस्तान पे जाएगा कि पाकिस्तान भेज रहा है, पाकिस्तान फलाना कर रहा है। जुल्म आप करें वहां पे, आप तमाम रास्ते उनके लिए बंद कर दें, उनको कुछ जो है इजहार की, फलाने की, मिलने की आज़ादी ना हो, फिर वो मजबूरन कुछ करें, जो 1989 में किया था। जो 1989 में डॉक्टर साहब जो अपराइजिंग हुई थी, उसका पाकिस्तान का कोई तल्लुक उससे नहीं था, हम उसमें कूदे बाद में थे, पर वो जो है फ्रस्ट्रेट हो गए। ये जो है ये मौलवी सलाहुद्दीन जो हैं, जो हिजबुल मुजाहिदीन के हैं, ये वहाँ मकबूजा कश्मीर में होते थे, ये तो एक इलेक्शन में कैंडिडेट थे, मतलब ये पाकिस्तान वगैरह नहीं आए थे। ये लोग मजबूर होके, जब इंडिया ने तमाम रास्ते जो है पीसफुल पुरअमन एक्सप्रेशन के बंद किए थे, ये जद्दोजहद जो 1999 में हुई थी, ये कश्मीरियों की अपनी थी, इंडिजिनस थी। हम तो अफगानिस्तान में फंसे हुए। दोबारा से ये मूवमेंट जो है ये इंडिजिनस है, बुरहान वानी की शहादत के बाद। और पाकिस्तान का चाहिए सिर्फ हम डिप्लोमेटिक सपोर्ट इनकी करें और दुनिया में ये पैगाम फैलाएं, लेकिन उससे आगे अगर जाएंगे तो ये जो इंडिजिनस मूवमेंट है ये पोल्यूट हो जाएगी, ये ख़राब हो जाएगी। तो ये ऐसे है, लेकिन वो हमें जो है कम से कम उनकी जो बर्बरियत है उसकी तरफ करना, दुनिया को एक्सपोज करना चाहिए। यूएन में हमें एक और चीज जो सोशल मीडिया पे बहुत कैंपेन चल रही थी, बहुत चीजें वायरल हो रही थी, वो भी बतदरीज कुछ कम नजर आती है जिस तरह हम पहले देख रहे हैं। एक तो सर्दी बहुत है वहां पे, रियली पब्लिक मूवमेंट जो है वो स्लो डाउन हो गई है, बर्फ बहुत पड़ रही है, बिजली आपके पास है नहीं, पानी का भी प्रॉब्लम शुरू हो गया। मैंने कश्मीरियों को सुना है गिला करते हुए कि आप लोग ये टीवी चैनल्स में बैठते हैं, तरह तरह की आप बातें करते हैं, पता नहीं कौन कौन से मौज़ूआत, लेकिन आप कश्मीर को भूल गए हैं। जो मकबूजा कश्मीर में हो रहा है आप लोग बिल्कुल उससे गाफिल हैं। कभी कोई बड़ी खबर हो तो फिर आप बैठ जाते हैं, वैसे जो है आपका ध्यान उस तरफ। ये कंप्लेंट वैलिड है। नहीं, ये कंप्लेंट वैलिड भी है, और इसके साथ हम कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम में किसी भी हफ्ते एक सेगमेंट हम इसमें रखें, ताकि हम डिप्लोमेट तरीके से भी और अक़वाम आलम को भी झंझोड़ने में कामयाब हो जाए, मकबूजा कश्मीर की आवाज़ बने। डॉक्टर फ़ारूक सलीम, अयाज़ अमीर, शाज़िया खान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।